अस्सलाम वालेकुम। मोहब्बत की शादी और उसका बुरा अंजाम। आइए सुनते हैं एक सच्ची कहानी उर्दू सेंटर प्लस की जुबानी। ईद का दिन खुशियों भरा होता है। उस दिन बच्चे बड़े सब बनते संवरते हैं और मैं मुंह भी नहीं धोती। हार सिंगार तो क्या, अपने तन का जोड़ा तक नहीं बदलती, बल्कि चादर में मुंह लपेट कर बिस्तर पर पड़ी रहती हूँ, क्योंकि ईद का दिन मेरे लिए खुशियाँ नहीं बल्कि यादों की अजियत भरे तोहफे लेकर आता है। वो दिन भी ईद ही का था जब वो हमारे घर सौगात लेकर आया था। उसकी सज धज देखने वाली थी। सफेद नया जोड़ा और परफ्यूम की दिल फरेब खुशबू में बसा हुआ था। वो हमारे दरवाजे पर सवैयों का ख्वान लिए खड़ा था और महक से उसके अतराफ की फिजा मुश्कबार थी। उसी महक के सहर में मैं भी जकड़ी गई। अम्मा ने आवाज लगाई, दर पर दस्तक हुई है, देखो कौन आया है। अम्मा, जफर आया है, मैंने खनखनाती आवाज में जवाब दिया। उस दिन मैंने धानी जोड़ा पहन रखा था और धानी चूड़ियां कलाइयों में थीं। तभी अम्मा ने पुकारा, जफर अंदर आ जाओ, वहाँ खड़े क्या कर रहे हो। अम्मा की आवाज सुनकर उसने 100 का नोट मेरी तरफ बढ़ा दिया। मैंने पूछा, ये क्या है? ईदी है तुम्हारी? किसने दी है? मैंने बन कर पूछा। मैंने। उसने फरेब से काम लिया, हालांकि जानती थी कि बाजी ने ये ईदी मुझे भिजवाई थी, फिर भी उसके झूठ पर मुस्कुरा दी। जफर मेरी बाजी का अकलौता देवर था, बहुत ही खूबसूरत। उसकी बांग की मुस्कुराहट मेरे दिल में उतर गई। कहते हैं हर लड़की की जिंदगी में कोई ना कोई दिन ऐसा जरूर आता है जो उसकी जिंदगी बदल कर रख देता है, लेकिन कम ही खुशनसीब लड़कियों को सुख मिलता है, वरना अक्सर की मोहब्बतें कहानियां बन जाती हैं। हालांकि बाजी ने मुझे बहुत समझाया था कि जफर मेरा देवर है, उसे मैं अच्छी तरह जानती हूँ, ये लड़का ठीक नहीं है, उसका ख्याल छोड़ दो वरना पछताना पड़ेगा। बाजी ने मिन्नत की, जफर से शादी के ख्याल से बाज आ जाओ, ये आवारा मिजाज सारा दिन फोन पर लड़कियों से बातें करता है, उसका काम ही लड़कियों को चक्कर देना है, अपनी अच्छी शक्ल का फायदा उठाता है और लड़कियां फिर सोग मनाती रह जाती हैं। माँ बाप खुला जेब खर्च देते हैं तो क्यों ना मौजे करे और क्यों ना अपना वक्त बर्बाद करेगा। जब बाजी इस तरह की बातें करती तो गुस्सा आता। वो मुझे बहन नहीं अपनी दुश्मन लगती थी। एक रोज मैंने जफर को फोन पर बता दिया कि बाजी को राजी करो, ये मेरी तुमसे शादी की राह में रुकावट है। उसने कहा, खुद मेरे भाई के साथ ऐश की जिंदगी गुजार रही हैं, नहीं चाहती कि तुम हमारे खुशहाल घर में ब्याही जाओ। हालांकि बहनें कोशिश करती हैं कि छोटी बहन की शादी उनके देवर से हो। मैंने भी सोचा कि जफर सही कहता है। बाजी खुद तो कीमती गाड़ियों में आती जाती हैं और नहीं चाहती कि उनकी छोटी बहन इस राजधानी में शरीक हो जाए। तभी वो मुझे जहर लगने लगी थी। मैंने उन्हें अपना दुश्मन समझ लिया। उन दिनों अकल कम थी, उम्र भी कम थी, पुरफरेब चीज लुभाती थी। फिल्मों के खूबसूरत मनाजिर देखकर ख्वाबों की दुनिया ही अच्छी लगने लगी। ख्याल तक न आता कि शादी एक ख्वाब नहीं, ऐसी हकीकत होगी जिसके पीछे सास नंदों से झगड़े और शोहर की बेवफाई के दुख भरे होंगे। ईद वाले दिन जफर ने जिन नजरों से देखा उसमें इजहार पसंदीदगी साफ नजर आ रही थी। मैंने भी मुस्कुराकर उसकी हिम्मत बढ़ाई थी। उसके बाद वो अक्सर बहाने से हमारे घर आने लगा और मैं भी पढ़ाई के बहाने निकालने लगी कि समझ में नहीं आता है, फेल हो जाऊंगी। तभी अम्मी कहती, जफर आया हुआ है, उससे पूछ लो, ये तुम्हें पढ़ा देगा। पढ़ती क्या, कॉपी पर शेर लिखकर मतलब पूछती और वो मतलब समझाते समझाते अपने मतलब पर आ जाता। कहता, तुम क्या चाहती हो, सब जानता हूँ, तुम मुझसे मोहब्बत करती हो। एक दिन अम्मी ने बाजी से कहा, जफर हमारे घर आने जाने लगा है, ऐसा बिला वजह नहीं है, शायद नौरीन से शादी करना चाहता है। तुम्हारा क्या ख्याल है, ये रिश्ता कैसा रहेगा? मैं अपने घर की बातें आपसे नहीं कहती, अब आपने पूछा है तो बता रही हूँ। जफर ठीक लड़का नहीं है। अपने देवर को मैं अच्छी तरह जानती हूँ। अच्छा होता तो खुद कोशिश करती कि नौरीन की शादी हो जाए, वो मेरी बहन है। अब कह देती हूँ अम्मी आपको कि जफर को घर मत आने दिया करें और नौरीन पर भी कंट्रोल रखें, वरना पछताना पड़ेगा। वालिदा ने बताया कि तुम्हारी बहन ने ऐसा कहा है, तो मैंने रो रो कर बुरा हाल कर लिया। अम्मी जान को मेरी खातिर बाजी की मिन्नत करनी पड़ी। उन्होंने ये कहकर रिश्ता करवा दिया, अपना क्या खुद भुगतेगी। मैं बहन हूँ, भला मैं क्यों गलत कहूँगी। बिला आखिर हमारा निकाह हो गया।
نکاح کے بعد ظفر نے روز آنا شروع کر دیا۔ والد وفات پا چکے تھے، ایک چھوٹا بھائی تھا، وہ اسکول چلا جاتا تھا اور موصوف بلا جھجک گھر میں گھسے بیٹھے رہتے۔ نکاح تو ہو چکا تھا، اب امی کیسے بگاڑ پیدا کرتی، لیکن اس کا روز کا آنا ہمیں محلے والوں کی نظروں میں گرا رہا تھا۔ باجی نے سسرال میں شور مچایا کہ اب رخصتی جلدی سے لے لو۔ پھر ظفر سے شادی بھی ہو گئی، مجھے میری مراد مل گئی، خوشی سے پھولی نہ سماتی تھی۔ چند دن باغ و بہار گزرے، پھر ظفر نے اپنے رنگ دکھانے شروع کر دیے۔ بہن نے درست کہا تھا، وہ واقعی بے راہ روی کا شکار تھا۔ میرے سامنے بھی عورتوں اور لڑکیوں سے فون پر باتیں کرتا۔ وہ جو مجھ پر جان دینے کی باتیں کرتا تھا، میرے حسن کی تعریف سے زمین و آسمان کے کلابے ملاتا تھا، اب وہ مجھے بدصورت اور بدشکل کہنے لگا، میرے گھر والوں کو بیہودہ گالیاں دینے لگا تھا۔ پھر اس نے میری زندگی ہی اجیرن کر ڈالی۔ میں یہ سمجھنے لگی کہ مرد کی فطرت میں ہی بے وفائی ہوتی ہے، کسی حسین صورت کو دیکھتے ہی تن من دھن لٹانے پر تیار ہو جاتا ہے، لیکن جو ہی کوئی اور نیا حسین چہرہ دیکھتا ہے، پہلی صورت نظروں سے اتر جاتی ہے۔ آوارہ مرد ایسی ہی لڑکیوں کو بے وقوف نہیں بناتے، پہلے ان کو معتبر نہیں رہنے دیتے اور پھر خود نامعتبر کہہ کر ٹھکرا دیتے ہیں۔ میری محبت بھی ظفر سے شادی کے بعد ایک سزا بن گئی۔ میں نے اپنی بہن کا دل دکھایا، ان کا کہنا نہ مانا تو یہ پھل پایا کہ اب میں ظفر کی ٹھوکروں میں تھی اور وہ نئی تتلیوں کی تلاش میں پھرتا رہتا تھا۔ بالآخر میری انا کو چور چور کر کے اس نے ایک اور لڑکی سے عشق کرنے کے بعد کورٹ میرج کر لی۔ جب بہنوئی نے اس کو برا بھلا کہا تو وہ گھر چھوڑ کر چلا گیا۔ کاش میں اس کی باتوں میں نہ آتی تو یوں تنہائی کے درد سے نہ سسکتی تڑپتی۔ اس کی فطرت ہی جھوٹی محبت جتلانا اور پھر بھاگ جانا تھا۔ مجھ سے شادی اسے باجی اور بہنوئی کی وجہ سے کرنا پڑی، کیونکہ بغیر شادی وہ مجھے حاصل نہ کر سکتا تھا۔ کہتا تھا، میں تو بھابھی کی وجہ سے پھنس گیا، ورنہ تم سے شادی کیوں کرتا؟ جس کی خاطر اپنی بہن کا دل دکھایا، اس نے میرا دل دکھایا۔ شادی کی بربادی سے زیادہ ذلت اس وقت ہوئی جب میں نے اس شادی کے بندھن کو ختم کرنے کی ٹھان لی۔ بالآخر کب تک تنہائیوں میں اپنے آپ سے لڑتی، اس وقت کی خواری بتا نہیں سکتی۔ جب میں گھر سے میکے آ گئی اور پھر ظفر سے خلا لینے کی ٹھانی، اپنے شوہر کے رویے کے خلاف درخواستیں دینے، مختلف تھانوں میں کئی افسروں سے مدد حاصل کرنے کے چکر میں جن جن لوگوں سے واسطہ پڑا، اللہ کسی اچھے گھر پر ایسی مصیبت نہ ڈالے۔ اب سسرال والے ہی نہیں، اور لوگ بھی مجھے ایسی بری نظروں سے دیکھتے اور ایسی ایسی باتیں پوچھتے کہ دل خون ہو جاتا۔ پیسہ الگ پانی ہوا اور غلط عورت ہونے کا خطاب الگ ملا۔ میں نے خلا اس لیے لیا کہ ظفر نے کہا تھا، اگر تم نے خود طلاق نہ لی تو میں تیری بہن کو طلاق دلوا دوں گا۔ اپنی توہین کون دن رات برداشت کر سکتا ہے؟ ہر کوئی کہتا، دیکھ لیا محبت کی شادی کا انجام، اور سب سے زیادہ یہ جملہ اپنی سگی بہن کہتی تھی۔ چھوٹی بہن کی بھی تو کوئی عزت ہوتی ہے۔ آخر میں نے یہی سوچا کہ ان کے ٹکڑوں پر پڑے رہنے سے بہتر ہے یہاں سے ناطا ختم کر کے چلی جاؤں، تاکہ میری بہن تو سکون سے اس گھر میں رہ سکے۔ مجھے نہیں معلوم کہ انہیں سکون ملا کہ نہیں، مگر خلا لے کر مجھے سکون نہ ملا۔ اماں کہتی تھیں کہ سوتن برداشت کر لو اور ظفر کے گھر میں پڑی رہو، لیکن یہ منظور نہ تھا کہ میں سمجھتی تھی کہ ماں بیوہ ہیں تبھی ایسا کہتی ہیں۔ بھائی ابھی پڑھ رہا تھا اور میں طلاق لے کر آ گئی۔ محبت کتنا حسین رشتہ ہے، مگر اس رشتے نے مجھے دھوکہ دیا۔ میری ناسمجھی نے ایسی ٹھوکر لگائی کہ ماتھے پر خلا کا داغ لگ گیا کہ ساری عمر روتی رہوں تو بھی اسے نہ دھو سکوں۔ جب والدہ کسی سے میرا رشتہ لانے کی بات کرتی تو محلے والے، رشتہ دار، غیر تو غیر اپنے بھی ایسے زخم لگاتے کہ دل پھوڑا ہو جاتا۔ لوگ بیوہ عورت کو اللہ کی مرضی سمجھ کر معاف نہیں کرتے۔ سب ہی جانتے تھے کہ میری شادی محبت کی تھی اور پھر طلاق ہو گئی تھی۔ والدہ کی کوششیں رائگاں گئیں، دوبارہ میرا کوئی ڈھنگ کا رشتہ نہ آیا۔ وہ بیچاری زندگی کی بازی ہار گئیں۔ مجھ میں سکت نہ تھی کہ پھر سے اپنے لیے رشتہ تلاش کروں، کوئی مل بھی جاتا تو اعتبار کیسے آتا۔ والدہ کی وفات کے بعد بھائی کی شادی ہو گئی، بھابھی ماموزاد تھیں، توقع تھی کہ وہ میری دلجوئی کرے گی، میرے لیے کوئی اچھا جیون ساتھی تلاش کرے گی، لیکن ایسا نہ ہوا۔ رشتے کی کوشش کرنے کی بجائے اس نے مجھے اپنی نوکرانی بنا لیا۔ میں نے ہی امی کے بعد گھر سنبھالا۔ وقت گزرتا رہا، گھر بسانے کی عمر نکل گئی اور پھر میری عمر 40 برس سے اوپر ہو گئی۔ جاتی تو کہاں جاتی، اس عمر میں تو ملازمت ڈھونڈنے کی بھی سکت نہ رہی تھی۔ کبھی کبھی باجی آ جاتی تو
تو دل جوئی کر جاتی، سویا زخم پھر سے ہرا ہو جاتا۔ ان کی ہمدردی بھی دل کو راحت نہ دیتی تھی، سوچتی انہوں نے جو کہا سچ کہا تھا، بس میں ہی غلط تھی۔ کاش لڑکے ایسا نہ کریں جیسا میرے ساتھ ظفر نے کیا۔ پہلے تو محبت کرتے ہیں اور یقین دلاتے ہیں کہ ٹھنڈی چھاؤں بن جائیں گے، اور پھر شادی کر کے دنیا کی تپتی دھوپ کے سامنے چھوڑ دیتے ہیں۔ جو محبت پہلے دیتے ہیں وہی شادی کے بعد بھی دیں تو یہ دنیا جنت بن جائے، پر ایسا سکھ شاید لاکھوں میں سے کسی ایک ہی کے حصے میں آتا ہے۔